बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मदद मोमिनीन करम, आज 3 जमादी उस्सानी की शब है और आज शब है शहादत मखदूमा ताहिरा पाक बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा की शहादत की। तो आज इस शब के हवाले से मैं आप लोगों के साथ बीबी की शहादत की मजलिस शेयर करने वाला हूँ। मजलिस को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। इस मजलिस के अंदर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब ने बीबी के दरबार जाने से लेकर शहादत तक सारा वाक़या बयान किया है। सो चलें आज की इस मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. हाँ, होते हम तो जनाजे में शरीक होते, नहीं शरीक हुए तो क्यों ना वो हाल सुन के हम उसमें शरीक हो जाए। ताकि वो जो वसीयत है कि मेरे दुश्मन ना आए तो तुम तो आके शरीक हो जाओ। तुम क्यों दुश्मन बन रहे हो? तुम अपना नाम दुश्मनों में क्यों लिखा रहे हो? और क्यों नहीं अज़ाए सैयदा में आ रहे? जो आ गया वो गोया जनाज़े ज़हरा में शामिल हो गया। औरत हो, मर्द हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो, उसने अपने आप को पहुंचा दिया। जहां भी मजलिस हो, जहां कान में आवाज आई जिक्र ज़हरा हो रहा है, 3 ही दिन तो होते हैं ताज़ियत के। और अगर मोहब्बत को पूछो, एक तरफ उम्मत से नाराज हैं और एक तरफ मोहब्बत करने वालों से खुश हैं, और जिनसे खुश हैं उनके लिए क्या अमल है। 4-5 साल के हैं इमाम हसन, कहते हैं आधी रात थी और सर्दी कड़ाके की थी, लेकिन मैंने देखा मेरी माँ उठी, इतनी सर्दी में सहन में गई, ठंडे पानी से वुजू किया, ठंडे पानी से वुजू किया, मुसल्ले पे आई, आधी रात से नमाजें पढ़ना शुरू की, नमाजें तमाम हुई, दुआ के लिए हाथ उठे तो एक एक चाहने वाले के लिए दुआ की। परवरदिगार जहां जहां हैं उनके बच्चे खुश रहें, उनके रिस्क में वुसअत हो। घंटों दुआ मांगी, इतनी मांगी हैं दुआएं कि कयामत तक तुम्हारे लिए काफी हैं, तुम्हारी नस्लों के लिए। ये जो तुम जी रहे हो सुकून से, ये ज़हरा की दुआएं हैं तुम्हारे लिए, जो बैठे हो आज तुम और पुरसुकून जिंदगी गुजारो जहां भी। अब देखो तुम्हें किस पे तरजीह दी है दुआ में। जब दुआ खत्म हुई, 5 साल के हसन ने उठे, कहा अम्मा आपने पूरी कौम के लिए दुआ की, कौम के बच्चों, बूढ़ों, औरतों सबके लिए दुआ की। ये अम्मा आपने अपने बेटों के लिए दुआ नहीं की, आपने मेरे लिए, हसन के लिए, हुसैन के लिए दुआ कुछ नहीं की। का बेटा जो तुमसे ज्यादा हकदार हैं, ज़हरा उनके लिए दुआ कर। जो मां तुमको हसन और हुसैन पे तरजीह दे और तुम्हारे लिए दुआ करे तो कैसे ताज़ियत दोगे? उसकी औलाद को ताज़ियत कैसे अदा करोगे? मैं नहीं कहता आज तुम थको, इसलिए कि मातम का दिन कल है, लेकिन आज शहादत की शब है। यूं समझ लो जैसे आज शब आशूर है और कल दफने ज़हरा है। कल अली ज़हरा को दफन करें। आज की रात शहादत की शब है। ये रात ज़हरा पे कैसे गुजरी बताने के लिए हमारे पास लफ्ज़ नहीं। क्या क्या बच्चों से बातें की हैं, पूरी रात बच्चों को बैठ के देखा है, दिल भर भर के ज़ैनब और उम्मे कुलसूम को देखा है। यही वो रात है जब ज़हरा अपने ख़ानदान से रुखसत होने वाली है। अली आए, अली आए। बैठिए, आपसे कुछ बातें करना है ज़हरा को। पूरी वसीयत आज नहीं, कल पढ़ूंगा, सिर्फ एक जुमला। सारी वसीयतें कर चुकी और उसके बाद लेट गई, जैसे बातें करते करते थक गई थी। तकिए पे सर रख लिया, जैसे लफ्ज रुके, बोल नहीं पा रहे, और एक बार इशारा किया, कहा अबुल हसन मेरी तरफ देखिए। ये कहकर अपने सीधे हाथ को उठाया
اور ماتھے پہ. یا علی، قیامت تک آنے والی میری اولاد، سادات اور میرے چاہنے والے جو قیامت تک آئیں گے، یا علی سب کو میرا سلام. جواب سلام واجب ہے. مجلس کے بعد سلام کہنا بی بی کو. بی بی آپ کا سلام ہم تک پہنچا، اب ہم نے آپ کو السلام علیک یا فاطمہ زہرا. بی بی جواب سلام، لیکن جواب سلام صرف سلام کا لفظ نہیں ہے. جواب سلام ہے آنسو گرا دینا، آواز کو بلند کر دینا. وعدے کے مطابق تقریر ختم کرتے ہوئے شاید 5 منٹ اوپر تقریر ہو جائے، لیکن مجبوری ہے، اس لیے کہ شب کی مجلس ہے اور کل آخری مجلس. اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کے کانوں میں یہ لفظ محفوظ رہے. علی کیوں نہیں آتے بیعت کرنے کے لیے؟ کیوں نہیں آتے؟ بلایا جائے. آدمی آیا، چلو تمہیں بلایا گیا. کہا کیوں؟ کہا اس لیے. کہا بہت جلدی تم نے رسول اللہ پہ جھوٹ باندھا ہے. کیا غدیر خم کو بھول گئے؟ جاؤ جا کر کہہ دو ہمیں تم سے کیا، علی کو تم سے کیا کام. میں وصیت کے مطابق دوش پہ چادر نہیں ڈالوں گا جب تک کہ میں اس قرآن کو میں تفسیر کے لکھ کر امت کے سامنے نہ پیش کر دوں. اس لیے میں دوش پہ چادر نہیں ڈالوں. آدمی گیا، علی کا پیغام ملا. کہا اگر نہیں آتے تو زبردستی علی کو لاؤ. ایک وفد چلا، دروازے پر آیا، علی کو آواز دی. ہم نے یہ سنا ہے کہ تمہارے پاس آ کر سلمان، ابو ذر، مقداد، عمار، عبداللہ ابن مسعود، جابر یہ سب بیٹھتے ہیں، تمہارے پاس جمع ہوتے ہیں. دروازے پہ آواز گونجی. پس در زہرا آئیں. کہا تمہیں اس گھر کے آداب نہیں معلوم؟ کیا اس دروازے کی عظمت نہیں معلوم؟ کہ دیکھو علی سے کہو کہ باہر آئیں، علی کو باہر بھیجو. اگر تم علی کو باہر نہیں بھیجو گی تو ہم اس گھر کو جلا کے راکھ کر دیں گے. ہم انتظام سے آئے ہیں، ہم لکڑیاں لے کر آئے ہیں. لکڑیاں ہم نے تمہارے چاروں طرف گھر کے لگا دی ہیں. آگ لگانے کی دیر ہے، شعلے اٹھیں گے، پورا گھر تمہارا جلے گا. کہ اس گھر کو جلا دو گے جس میں حسن اور حسین ہیں؟ کہ جو اس گھر میں ہے ہم سب کو جلا دیں گے. کہ علی کو ہم نہیں بھیجیں گے، علی نہیں آئیں گے. اور یہ کہہ کر قبر نبی کی طرف خطاب کیا اور کہا بابا بہت جلدی ابن قاب اور ابن قفا سے ہمیں تکلیفیں پہنچ رہی ہیں. بابا آپ دیکھ رہے ہو، گواہ بنایا باپ کو. بس ہو گئی تکلیف، گواہ بنایا. زہرا پس در ہیں. پچھلی تقریروں میں بارہا یہ بات کہی ہے کہ دو معصوم اگر ایک جگہ پر جمع ہو جائیں تو ایک معصوم دوسرے معصوم کے لیے سینہ سپر ہو جاتا ہے. اس وقت
علی کی نصرت کے لیے نیکسٹ معصوم زہرا ہے، اس لیے اس وقت علی کی سینہ سے پر زہرا دروازے سے نہیں ہٹیں، اس لیے کہ محافظت کر رہی ہیں علی کی۔ آگ لگی، شعلے اٹھے، دروازہ جلا، دروازہ جلا، 8 افراد ہیں، یہ 8 افراد نام سب کے تاریخ میں لکھیں، 8 افراد کے۔ دروازہ جلا، جب دروازہ جلا تو دروازہ شعلہ بنا، لکڑی جل کے شعلہ بنی، آنچ اٹھ رہی ہے۔ جب دروازہ کمزور ہوا، ڈیوڑیاں جلیں، بازو جلے دروازے کے، دروازہ ہل رہا ہے۔ ایک بار کسی نے آگے بڑھ کر دروازے کو لات ماری، یہ تو میں نے کہا نا، تاریخ نے لکھ دیا یہ کہ لات ماری، دروازے جلتے ہوئے دروازے کو لات ماری۔ نہیں، اس کو سمجھو، ڈیوڑی ہے، عرب میں مکان جب بنتے تھے دروازے کے سامنے ایک دیوار بنتی تھی جو پردے کی دیوار کہتی تھی، اور ادھر ادھر سے راستہ ہوتا تھا۔ وہ اب تک سسٹم ہے کہ دروازے کے بالکل سامنے ایک دیوار بنتی ہے جو پردے کی آڑ کہلاتی ہے، تاکہ صحن خانہ نظر نہ آئے۔ اس دیوار اور در کے بیچ میں تمہاری شہزادی ہے۔ کافی یہ تھا کہ صرف لات ماری جاتی، تاریخ میں یہ ہے کہ دروازے پر قدم رکھ کے دروازے کو آہستہ آہستہ پیچھے ہٹایا گیا، یہاں تک کہ دروازہ وہاں پہنچا کہ دیوار اور دروازے کے بیچ میں تمہاری شہزادی۔ ابھی کسی کو کچھ پتا نہیں، شہادت کے بعد پھر لکھا گیا کہ 3 پسلیاں ٹوٹ گئی تھی۔ دروازہ گرا، نامحرم گھر میں آئے، 1 2 کرتے کرتے سب اس صحن میں آئے کہ جبریل کے علاوہ جہاں کبھی کسی نے قدم نہیں رکھا تھا، ایک بار ساتوں نے علی کو گھیرا، ساتوں علی پہ ہمراہ آور ہوئے۔ اس سے پہلے کہ تازیانے اور تلوار کی ضربیں علی پہ پڑتی، اس زخمی حالت میں زہرا دوڑی اور دوڑ کر علی سے لپٹ گئی کہ خبردار، ابو الحسن پہ وار نہ کرنا۔ اب وہ تازیانہ جو علی کے لیے اٹھا تھا زہرا کے بازو پہ پڑا۔ ہے مسائب، لیکن تاریخ میں موجود ہے جس نے تازیانہ مارا تھا، علی دوڑے اور اس کو اٹھا کر سر سے اوپر اٹھا کر زمین پہ پٹک کے اس کی ناک کو زمین پہ رگڑا کہ اگر نبی سے وعدہ نہ ہوتا تو آج تجھ کو ذبح کر دیتا، میری آنکھ کے سامنے تو نے میری ناموس کو تازیانہ مارا۔ یا علی، کربلا
بچانے والا نہیں تھا. زینب پکار رہی بابا بابا. زینب بڑی لاچار.